سلوات کو پڑھنے بڑی اہم عبادت ہے، مل کے سلوات پڑھیں۔ دعا ہے پروردگار ہمارے بھائی وسیم عباس کا یہ خرچ اخراجات اپنی بارگاہ میں قبول و منظور ہو، آپ سب مومنین کا چل کے آیا مولا اپنی بارگاہ میں قبول ہو۔ بابا سے بلند سلوات، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، سب مل کے کہیں نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری۔ بس جعفر جتوئی صاحب بھی آنے دیں، بس آپ کا کوئی زیادہ ٹائم نہیں لے رہا، ٹھیک اوکے ہو گیا۔ مولا کے بہت بہت بڑے مداح خان تشریف فرما، بس میں اپنا آغاز ہی منقبت سے کرتا ہوں، ایک یا دو منقبت پھر تالی میں دعا۔ واہ واہ، اچھا دروازے حسین پہ سجدہ دروازے حسین پہ سجدہ کیے، سب غور فرمائیے گا، دروازے حسین پہ سجدہ کیے بغیر، ارے بنتا بنتا نہیں ولی کوئی ایسا دروازے حسین پہ سجدہ سجدہ کیے بغیر، نعرہ حیدری، دروازے حسین پہ سجدہ کیے بغیر، سلمان سلمان کی طرح سے ابو ذر کو دوست رکھ، سلمان کی طرح سے ابو ذر کو دوست رکھ، ارے ظاہر ظاہر کسی پہ اپنا عقیدہ کیے، کہ اللہ اللہ کہہ رہا ہے تو اللہ نہیں قبول، اللہ کہہ رہا ہے تو اللہ نہیں قبول، ارے زہرا زہرا کے دشمنوں پہ تبرا کیے بغیر، دروازے
حسین پہ سجدہ کیے دروازے حسین پہ سجدہ کیے بغیر کہ عاشور عاشور والے دن یہ مجھے ماں کا ہو کہ گھر میں نانا ہون کا پرساد یہ بغیر دروازے حسین پہ سجدہ کیے بغیر بابا سے بلند سر آواز آخری منبت اس کے بعد طالب دعا شہر سرور کیا وہ غوار ہے سب مل کے بولیں شہر سرور کیا وہ غوار ہے شہر سرور کیا وہ غوار ہے شہر سر کربلا اور ہے شہر سرور کیا وہ ہوا اور ہے میں ہوں بیمار جانی دے کر وہ بلا میں ہوں بیمار جانی دے کر وہ بلا میں ہوں بیمار مرض کی دوا اور ہے شہر سرور کیا وہ ہوا اور ہے اے مفسر بتا کیا تماشا ہے یہ مفسر بتا کیا تماشا ہے یہ اے مفسر بتا کیا تماشا ہے یہ اے مفسر بتا کیا تماشا ہے یہ آیتیں اور ہیں ترجمہ اور ہے شہر سر ہوا دوسروں سے علی کا تقابل ہی کیا دوسروں سے علی کا تقابل ہی کیا حادثے اور ہیں معجزہ اور ہے شہر سرور کیا وہ ہوا اور ہے دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری سر کیا کہنے واہ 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 واہ